الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقد لبست فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. محترم ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام، پیغام سیرت النبی یہ سیریز لے کر آج میں پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں اور آج کی اس نشست میں آپ سب کا استقبال کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے امید ہے کہ آپ نے پچھلی نشستوں میں پیغام سیرت النبی کے حوالے سے جو باتیں کی گئی تھیں آپ نے اسے سنا ہوگا. آج بھی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن اسی موضوع کے تحت آپ سے کچھ باتیں کروں گا. ہماری بات یہاں تک پہنچی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب اپنی دایا حلیمہ سعدیہ کی گود میں آ چکے. حلیمہ سعدیہ انہیں لے کر اپنے گاؤں پہنچی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے حلیمہ سعدیہ نے جو خیرات و برکات دیکھیں، آئیے میں ان چیزوں کو خود انہی کی زبان میں آپ کو سناتا ہوں. ابن اسحاق نے لکھا ہے، حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں، یہ ایک زمانے سے قحط سالی تھی، نہ کہیں پر چراگاہ میں گھاس تھی، نہ دانہ اگ رہا تھا، نہ بارش ہو رہی تھی، ہم کافی پریشان تھے. قبیلے بنو سعد کی عورتوں نے سوچا کہ چلو معاش کے لیے ہم مکے چلتے ہیں اور وہاں چل کر کسی کا دودھ پیتا بچہ ہم لے کر کے آئیں گے، اسے اپنی گود میں رکھ کر کے پالیں گے، پوسیں گے اور مزدوری حاصل کریں گے، ذریعے معاش کا انتظام ہو جائے گا. حلیمہ سعدیہ بھی اتفاق سے بنو سعد ہی خاندان کی تھیں. یہ کہتی ہیں کہ میں بھی بنو سعد کی عورتوں کے ساتھ مکے کو نکلی، لیکن حالت یہ تھی، حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں، کہ قافلہ چل رہا تھا، ان کے پاس اچھی اچھی سواریاں تھیں، اچھے اچھے اونٹ اور اونٹنیاں تھیں، وہ تیز رفتاری کے ساتھ آگے بڑھتے جا رہے تھے، لیکن اتفاق سے ہمارے پاس جو اونٹنی تھی وہ دبلی پتلی تھی، اس کی تھنوں میں دودھ بھی بہت کم ہوتا تھا. حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں، ہماری وجہ سے قافلے والوں کو کافی پریشانی ہوئی، ہم جگہ جگہ ان کو روکا کرتے، آواز دیا کرتے کہ ذرا ہمیں ساتھ لے کر چلو، ہمیں اکیلا مت چھوڑ دو، صرف اس لیے کہ ہماری اونٹنی دبلی ہے، پتلی ہے، تیز رفتاری کے ساتھ نہیں چلتی ہے، ذرا ہمارا خیال رکھو. جیسے تیسے حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں کہ ہم بھی قافلے والوں کے ساتھ مکے پہنچے. لوگ مختلف خاندان اور قبیلوں کا دورہ کر رہے ہیں، ان کے ذمہ داروں سے جا کر مل رہے ہیں. حلیمہ سعدیہ کی زبان اس بات کی گواہی دے رہی ہے، وہ کہتی ہیں کہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بھی قافلے کی خاتون نہیں تھی جس کو پیش نہ کیے گئے، لیکن جب ان خواتین کو یہ پتہ چلتا کہ یہ محمد تو یتیم ہیں، ان کے باپ نہیں ہیں، تو وہ پیچھے ہٹ جاتی کہ آخر ان کے دادا ہم کو کیا دیں گے، کون سی نوازش اس سے ہمیں نوازیں گے، اس لیے وہ محمد بن عبداللہ کی پرورش سے انکار کر دیتی. اس طرح سے ڈھونڈتے ڈھونڈتے تمام خواتین کو کوئی نہ کوئی بچہ مکے میں مل گیا، اور اب وقت ہو چلا تھا کہ ہم واپس لوٹیں، اپنے گاؤں کو چلیں. حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں، میری گود ابھی تک خالی تھی، میں کسی کا بچہ نہیں پا سکی، میں نے مشورہ کیا، انہیں عبد المطلب کے پوتے محمد بن عبداللہ کو ہم لے لیتے. کہا ٹھیک ہے، چلو اسی یتیم بچے کو ہم لیتے ہیں، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس میں کوئی خیر اور بھلائی رکھے ہوا ہو. چنانچہ حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں، ہم جا کر محمد بن عبداللہ کو گود لے لیتی ہیں کہ ہم اس کی پرورش کریں گی، اس لیے کہ کہیں ہم اگر خالی گود واپس گئے، بغیر بچے کے لوٹ آئے، تو قبیلے کی عورتیں ہمیں تانے دیں گی، بس اس لیے ہم نے محمد بن عبداللہ کو اپنے ساتھ لے لیا. حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں، میں اس بچے کو لے کر اپنے ڈیرے پر آئی اور میں نے اپنے بچے کو پہلے دودھ پلایا، میرے بچے نے خوب سیراب ہو کر دودھ پیا، پھر میں نے محمد بن عبداللہ کو دودھ پلایا، اس نے بھی سیراب ہو کر دودھ پیا اور آسودہ ہو گیا، دونوں بچے آسودہ ہو کر سو گئے. مجھے حیرانی تھی، ابھی میری پستانیں جو دودھ سے خالی تھیں، میرا اکیلا بچہ وہ پیٹ بھر دودھ نہیں پاتا تھا، آج محمد کے آنے سے یہ دونوں بچے آسودہ ہو کر کے سو رہے ہیں، دونوں کے لیے دودھ اتنا کافی ہو گیا اور پھر بھی ہماری پستانوں میں دودھ باقی ہے. شوہر سے انہوں نے اس کا تذکرہ کیا، ہمیں لگتا ہے کہ محمد یہ کوئی بابرکت ہستی ہے. شوہر نے کہا، مجھے بھی ایسا ہی لگتا ہے. چنانچہ دوسرے دن جب قافلہ روانہ ہوا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے
خیرات و برکات کا عالم یہ تھا کہ حضرت حلیمہ سعدیہ کی وہی اونٹنی جو دبلی پتلی تھی، جو قافلے سے پیچھے رہتی تھی، آج وہ اونٹنی قافلے کے آگے آگے چل رہی ہے، جس پر محمد سوار ہے، حلیمہ سعدیہ سوار ہے، ان کا بچہ سوار ہے، وہ قافلے والوں کے آگے آگے چل رہی ہے۔ قافلے والی عورتیں کہتی اے ابو زعیب کی بیٹی، حلیمہ سعدیہ کو ابو زعیب کی بیٹی کہا جاتا تھا، اے ابو زعیب کی بیٹی کیا یہ تیری وہی اونٹنی ہے جس پر تو سوار ہو کر مکے آئی تھی؟ وہ جواب دیتی ہاں وہی اونٹنی ہے۔ تو وہ عورتیں کہتی آج اس اونٹنی کا معاملہ عجیب ہے، شاید اسی بچے کے اندر کوئی ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے یہ برکتیں ان کو مل رہی ہیں۔ اور پھر وہ عورتیں آواز دیتی اے ابو زعیب کی بیٹی ذرا ہمارا بھی خیال رکھ، اپنی اونٹنی کو تیز رفتاری سے بچا اور ہمارا ساتھ لے کر کے چل تاکہ ہم ساتھ ساتھ اپنے قافلے کے رواں ہوتے ہوئے چلتے ہوئے اپنے گاؤں کو پہنچیں۔ یہ وہی اونٹنی تھی جو گاؤں سے مکے کو آتے ہوئے اتنی دبلی پتلی اور لاغر تھی کہ قافلے کے پیچھے رہا کرتی تھی۔ حلیمہ سعدیہ قافلے والوں کو آواز دیتی تھی، لیکن آج یہی اونٹنی واپس ہوتے ہوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات ایسی ظاہر ہو رہی تھی کہ یہ سب سے آگے آگے چل رہی ہے، اس کی تھنوں میں دودھ آ گیا ہے، جس کو جہاں تہاں روک کر ان کے شوہر دودھ نکالتے اور پلاتے اور سب سیراب ہو جاتے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں ہم لے کر محمد کو اپنے گاؤں پہنچے اور اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے خیرات و برکات کے دہانے کھول دیے۔ خود انہی کا بیان ہے کہ اب ہماری بکریاں قحط سالی کی وجہ سے جن کے لیے چراگاہ اس میں گھاس نہیں ہوا کرتی تھی، وہ بھوک کی حالت میں جاتی تھیں اور آسودہ ہوئے بغیر واپس آتی تھیں، ان کی تھنوں میں دودھ نہیں ہوتا تھا، لیکن اب جب میں مکے سے واپس آئی، میں نے اپنے چرواہے کے حوالے ان بکریوں کو کیا، یہ چرواہا چرانے لے گیا، شام کو جب بکریاں واپس آئیں تو خوب آسودہ ہو کر ان کی تھنوں میں دودھ بھرا ہوا تھا، ہم کافی دودھ نکالتے اور پورا گھرانہ ہمارا آسودہ ہو کر کے پیتا۔ لوگوں میں یہ چرچا عام ہو گیا، گاؤں کے لوگ کہنے لگے کہ اے چرواہے آخر تو حلیمہ کی بکریاں کہاں لے کر چراتا ہے، کس جگہ پر لے جاتا ہے؟ گاؤں کے لوگ اپنے چرواہوں سے کہنے لگے دیکھو حلیمہ سعدیہ کا چرواہا ان کی بکریاں جہاں لے کر جاتا ہے تم بھی وہیں لے کر جایا کرو، دیکھو ان کی بکریاں پیٹ بھر کر آتی ہیں، ان کی تھنوں میں دودھ ہوتا ہے، تمہارے یہاں کچھ نہیں۔ حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں پھر ہمارے چرواہے کے ساتھ گاؤں کے دوسرے چرواہے بھی اپنی اپنی بکریوں کو لے کر جاتے، لیکن حال یہ تھا کہ وہ تو آسودہ ہوئے بغیر واپس ہوتے، ان کے بکریوں کی تھنوں میں دودھ نہیں ہوتا، لیکن ہماری بکریاں اسی چراگاہ سے پیٹ بھر کر واپس ہوتی اور ان کی تھنوں میں دودھ بھرا ہوا نظر آتا۔ یہ خیرات و برکات قابل رشک تھی۔ چنانچہ محمد بن عبداللہ حضرت حلیمہ سعدیہ کی گود میں 2 سال تک دودھ پیتے رہے۔ حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں جب 2 سال کی مدت پوری ہو گئی تو میں نے دودھ چھوڑا دیا، اور اس کے بعد یہ معاہدہ چونکہ پورا ہو گیا تھا، ہم دودھ پلانے کی مدت ہی کے لیے محمد کو لے کر آئی تھیں، اس لیے ہم انہیں لے کر آمینہ ان کی ماں کے پاس پہنچے، لیکن حلیمہ سعدیہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں جو کچھ خیرات و برکات اور اس کے مناظر دیکھے تھے، اس کی وجہ سے ان کی خواہش تھی کہ کاش یہ محمد بن عبداللہ ہمارے گھر کچھ اور دنوں رہتے اور ہم ان خیرات و برکات سے فیضیاب ہوتے رہتے، فائدہ اٹھاتے رہتے۔ چنانچہ جب حلیمہ سعدیہ 2 سال کے بعد محمد بن عبداللہ کو لے کر ان کی ماں آمینہ کے پاس پہنچتی ہیں تو درخواست کرتی ہیں کہ بڑی بی اے محمد بن عبداللہ کی والدہ، ہم چاہتی ہیں کہ آپ کا بیٹا ہمارے یہاں اور رہے تاکہ خوب گٹھیلا اور مضبوط ہو جائے، دیہات میں اس کی پرورش ہو۔ بلکہ حلیمہ سعدیہ نے یہاں تک کہا مجھے ڈر ہے کہیں مکے کی وبا اس کو نہ لگ جائے، اس لیے اے آمینہ اگر آپ میری بات سنو، میری درخواست قبول کرو تو اپنے بچے کو میرے ساتھ اور دنوں کے لیے بھیج دو، میں آپ سے درخواست کرتی ہوں۔ جب حضرت آمینہ نے دیکھا کہ حلیمہ سعدیہ اس قدر بزد ہیں اور وہ محمد کو لے جانا چاہتی ہیں تو انہوں نے اجازت دے دی۔ چنانچہ حلیمہ سعدیہ پھر واپس لے کر محمد بن عبداللہ کو آمینہ کے لال کو لے کر پھر اپنے گاؤں واپس چلی آئیں، ان کی پرورش کرتی رہیں اور خیرات و برکات کو لوٹتی رہیں، یہاں تک کہ آپ 5 سال کے ہو گئے۔ اور 5ویں سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک عجیب واقعہ رونما ہوا جس کو واقعہ شق صدر کہا جاتا ہے۔ یہ شق صدر عربی کی ایک تعبیر ہے، شق
اس کے معنی ہوتے ہیں پھٹنا، چاک ہونا، اور صدر کا مطلب سینہ، شق صدر یعنی سینے کے چاک کیے جانے کا واقعہ۔ آئیے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خادم رسول کی زبانی سنتے ہیں۔ امام مسلم نے اس واقعے کو اپنی کتاب صحیح مسلم کتاب الایمان میں درج کیا ہے، حدیث نمبر ہے 411۔ خادم رسول حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑا، زمین پر لٹایا اور سینہ کھول دیا، چاک کر دیا، سینہ کھول کر آپ کا دل نکالا اور آپ کے دل میں سے گوشت کا ایک لوتھڑا باہر کیا اور کہا، دیکھو یہ لوتھڑا شیطان کا حصہ ہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو ایک تشت اور پلیٹ میں رکھا، زمزم کا پانی ڈال کر اس سے دھلا، اور دھلنے کے بعد پھر سینے میں اس دل کو لے جا کر سیٹ کر دیا، اور اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر بیٹھ گئے۔ بچوں نے دیکھا اور دوڑتے ہوئے وہ آپ کی ماں یعنی آپ کی دایا حلیمہ سعدیہ کے پاس گئے اور شور مچانے لگے، ارے آپ کے بیٹے کو مار ڈالا گیا، محمد کو قتل کر دیا گیا، چلو دیکھو کیا ہوا ان کے ساتھ۔ حلیمہ سعدیہ اور ان کے گھر والے گھبرائے ہوئے گھر سے نکلے، چلو دیکھیں کیا ہوا بیٹے کے ساتھ، کیا ہوا محمد کے ساتھ۔ آ کر دیکھتے ہیں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کا چہرہ اترا ہوا ہے، باقی اور کوئی چیز ان کو دکھائی نہیں دے رہی۔ بہرحال یہ واقعہ رونما ہونے کے بعد حلیمہ سعدیہ کو خوف لاحق ہو گیا کہیں کوئی بات نہ پیش آ جائے محمد بن عبداللہ کے ساتھ، اس لیے اس واقعے کے کچھ ہی عرصے بعد وہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر مکے روانہ ہوئیں۔ ان کی والدہ آمینہ کے پاس پہنچیں اور کہا، یہ اب آپ کا بیٹا آپ کے حوالے کر رہی ہوں، آپ اس امانت کو لے لیجئے، میں اسے واپس کر رہی ہوں۔ اس طرح اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ حضرت آمینہ کی گود میں واپس آ گئے۔ یہ کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمر کا 5واں سال تھا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ماں کی گود میں پلتے رہے، بڑھتے رہے، پرورش پاتے رہے، یہاں تک کہ جب 6 سال کے ہوئے تو 6ٹھے سال آپ کی والدہ حضرت آمینہ نے یہ ارادہ ظاہر فرمایا کہ میں اپنے شوہر عبداللہ کے قبر کی زیارت کے لیے جانا چاہتی ہوں۔ کہاں؟ مدینہ، جس کو اس وقت یثرب کہا جاتا تھا۔ اس لیے کہ شام سے واپس ہوتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ کی وفات یثرب کے مقام پر ہوئی تھی، اور وہیں نابغہ الجادی کے مکان میں آپ کو دفن کیا گیا تھا۔ حلیمہ سعدیہ نے جب یہ اظہار کیا تو عبد المطلب بھی تیار ہو گئے، جو ان کے سسر تھے۔ حضرت آمینہ نے اپنے بیٹے محمد کو لیا، ان کے دادا عبد المطلب کو ساتھ لیا، اپنی خادمہ ام ایمن کے ساتھ 3 سے 4 لوگوں کا قافلہ یہ مدینہ کی طرف روانہ ہوا۔ کچھ 500 کلومیٹر کی ایک لمبی مسافت طے کر کے حضرت آمینہ عبد المطلب کے ساتھ ان کی معیت میں اور اپنے بیٹے محمد اور اپنی خادمہ ام ایمن کے ساتھ مدینہ پہنچتی ہیں، اپنے شوہر کے قبر کی زیارت کرتی ہیں، اور تقریباً 1 مہینے تک وہیں مدینہ میں قیام کرتی ہیں۔ 1 مہینہ گزر جانے کے بعد وہ مدینہ جسے یثرب کہا جاتا تھا وہاں سے واپس ہوتی ہیں، چلو اب اپنے شہر مکہ چلتے ہیں۔ واپس ہوئیں، قافلہ چل رہا ہے، راستے سے گزر رہا ہے، اتفاق ایسا ہوا کسی راستے میں حضرت آمینہ بیمار ہو گئیں، بیماری بڑھتی گئی۔ قافلہ اپنے حالات کو دیکھتے ہوئے آگے بڑھتا رہا، لیکن ایک موقع ایسا آیا کہ بیماری کافی آگے بڑھ گئی اور وہاں قافلے کو رک جانا پڑا۔ یہ کچھ مکہ اور مدینہ کے درمیان ایک جگہ ہے جس کا نام ہے مقام ابوا، وہاں پر حضرت آمینہ رکی کیونکہ بیماری زیادہ بڑھ گئی تھی، اور وہیں پر حضرت آمینہ کا انتقال ہو گیا، آمینہ کو وہیں دفن کر دیا گیا، اور پھر محمد بن عبداللہ کے دادا حضرت عبد المطلب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر، اپنے اس یتیم لاڈلے کو لے کر مکہ پہنچے۔ اب محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دادا کی زیر تربیت آ چکے ہیں، دادا کی محبت اپنے پوتے کے لیے بہت بڑھ چکی تھی، اس لیے کہ دادا انہیں زندگی کے صحرا میں اکیلا اور تنہا نہیں چھوڑنا چاہتے تھے۔ انہوں نے دیکھا تھا کہ یہ بیٹا یتیمی کی حالت میں پیدا ہوا ہے، پھر 6 سال کی عمر میں اپنی ماں کو اس نے کھو دیا، اب آخر اس کا پرسان حال کون ہوگا؟
آپ کے دادا عبد المطلب نے آپ کی تربیت کا بیڑا اٹھایا اور آپ کا دل آپ کے پوتے کی محبت میں تپتا رہا. آپ ہر موڑ پر اپنے پوتے محمد بن عبداللہ کے ساتھ رہے, ان کی مشکلیں حل کرتے رہے, ان پر دست شفقت رکھتے رہے, یہاں تک کہ جب 8 سال کے ہوئے تو موت نے عبد المطلب کے ساتھ بھی وفا نہ کیا, بیمار ہو گئے. دادا عبد المطلب کی بیماری بڑھتی گئی اور اسی بیماری میں ان کا انتقال ہوا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر صرف 8 سال تھی. لیکن انہوں نے اپنے انتقال سے پہلے اپنے بیٹے ابو طالب کو, جو حقیقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ابو عبداللہ کے بھائی تھے, ان کو وصیت کر دی تھی کہ اے ابو طالب, دیکھو میرے بعد میرے اس پوتے کی دیکھ ریکھ میں کوئی کمی نہ کرنا. دیکھو اے ابو طالب, میں وصیت کرتا ہوں کہ میرے اس پوتے کو کوئی تکلیف مت آنے دینا اور اس کے اچھے انداز میں پرورش کرنا. 8 سال کی عمر میں جب دادا عبد المطلب چل بسے تو ابو طالب نے 8 سال کی عمر سے لے کر تقریباً 47 سال کی عمر ہونے تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا اور آپ کے ہر سرد و گرم حالات میں آپ کے ساتھ رہے, ہر دکھ درد میں آپ کے معاون و مددگار رہے. کہیں سے جانتے بوجھتے اپنی دانستگی میں کوئی بھی تکلیف نہیں آنے دی, کسی قبیلے کو آپ پر مسلط نہیں ہونے دیا, کسی کو آپ کی طرف ترچھی نظریں کر کے دیکھنے کا موقع ابو طالب نے مہیا نہیں کیا, بلکہ ہر موڑ پر وہ محمد بن عبداللہ کے ساتھ رہے اور آپ کی تربیت, آپ کی پرورش کا ایسا حق ادا کیا کہ چچا اور بھتیجے کی یہ محبت ایک مثال بن گئی. باوجود اس کے کہ آپ کے چچا ابو طالب مشرک تھے, کافر تھے, لیکن انہوں نے اپنے بھتیجے محمد بن عبداللہ کی پرورش کا بیڑا اٹھا لیا تھا اور اپنے ابو عبد المطلب کی وصیت کو انہوں نے گانٹھ باندھ لیا تھا, ان کی وصیت پر عمل کرنا انہوں نے اپنا وتیرہ بنا لیا تھا. اس لیے کہ انہوں نے دیکھا تھا کہ عبد المطلب اپنے اس پوتے سے بہت محبت کرتے ہیں, ہر موڑ پر ان کا ساتھ دیتے ہیں, بلکہ اپنے بیٹوں پر بھی اپنے پوتے کو ترجیح دیتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ سیرت ابن ہشام جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 168 پر یہ بات موجود ہے کہ عبد المطلب یعنی ابو طالب کے ابا یہ محمد بن عبداللہ سے اس قدر محبت کرتے تھے. ابن ہشام کی اس روایت میں ہے کہ عبد المطلب کے لیے خانہ کعبہ کے سائے میں فرش بچھایا جاتا تھا اور فرش کے ارد گرد کنارے کنارے ان کے بچے آ کر, ان کے اپنے بیٹے آ کر کے بیٹھتے تھے, اور پھر عبد المطلب تشریف لاتے اور جا کر اس فرش کے اوپر بیٹھتے تھے. لیکن جب محمد بن عبداللہ آتے تو وہ فرش کے کنارے بیٹھنے کے بجائے جا کر اپنے دادا کے پاس فرش پر بیٹھتے تھے. چھوٹے تھے, بچے تھے, اس لیے ان کے چاچا وغیرہ جب یہ بات دیکھتے کہ وہ ہمارے ابو کے بغل میں جا کر بیٹھتے ہیں تو ان کو پکڑ کر اتار لیتے اور فرش کے کنارے بٹھاتے. لیکن جب انہیں یہ کام کرتے ہوئے عبد المطلب دیکھتے تو کہتے کہ بیٹو, میرے اس پوتے کو چھوڑ دو, کیونکہ اس کی شان ہی نرالی ہے. پھر وہ محمد بن عبداللہ کو اپنے پاس بغل میں بٹھاتے, ان کی پیٹھ سہلاتے اور ان کی نقل و حرکت کو دیکھ دیکھ کر عبد المطلب خوش ہوا کرتے تھے. یہ محبت تھی حضرت عبد المطلب کی, جنہوں نے اپنے بیٹے ابو طالب کو یہ وصیت کیا تھا کہ دیکھو بیٹے, میرے اس پوتے کو کوئی تکلیف نہ پہنچے, کسی طرح کی کوئی آنچ اسے نہ لگنے پائے, ہر موڑ پر اس کی مدد کرنا اور اس کی پرورش و تربیت میں کوئی کسر نہ چھوڑنا. ابو طالب نے یہ وصیت قبول کرتے ہوئے اس بات کا عہد کیا اور تقریباً جب محمد بن عبداللہ 8 سال 2 مہینے 10 دن کے ہوئے تو ابو طالب نے ان کی کفالت سنبھال لی اور عبد المطلب کا انتقال ہو گیا. پھر 8 سال سے لے کر تقریباً 47 سال تک ابو طالب نے ہر موڑ پر محمد بن عبداللہ کا ساتھ دیا. مختلف سرد و گرم حالات آئے لیکن ابو طالب نے کبھی بھی اپنے آپ کو پیچھے نہ کیا اور اپنے بھتیجے کو کوئی آنچ نہیں آنی دی, یہاں تک کہ آپ ابو طالب کے یہاں رہتے ہوئے گزر اوقات کے لیے ان کی مدد بھی کرنے لگے. وہ اس طرح سے کہ کچھ لوگوں کی بکریاں لے کر کے چراتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم محمد بن عبداللہ یہ مکے والوں کی بکریاں لے کر وادیوں میں جاتے, چراتے اور اسی سے مزدوری حاصل کرتے, اپنی گزر اوقات کا سامان مہیا کیا کرتے تھے.
اس طرح سے مکے میں ان کی عمر تقریباً 25 سال ہو گئی۔ پھر کیا ہوتا ہے ناظرین ہم دیکھیں گے اگلے ایپیسوڈ میں۔ میں لے کر کے یہ ایپیسوڈ پیغام سیرت النبی کے حوالے سے آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گا، لیکن وقت ہو گیا ہے اس لیے اجازت دیجیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔